جائے آئے اور قرآن کے اوپر حلاوت کر دے کہ یہاں تو بسی صاحب نے ہمارے اوپر ہوا بولا ہے. آپ کو یہ بات احتساب یہ شرما نہیں چاہیے کہ سینئر صحابی کے بارے میں آپ نے لوگوں کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں, اداروں میں فون کیے جا رہے ہیں کہ ہم آپ کے اشارات بند کر دیں گے. اگر آپ نے اپنی جگہ جائے بند نہ کی تو میں آپ کو پہلے بھی کہوں گا کہ آج میں پہلے بھی شانتی مزدور کے ساتھ اور آپ بھی ساتھ رہے گی اور ان صحافیوں سے میری سفارش ہوگی جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں تماشائی بنے ہوئے ہیں ان صحافیوں سے بھی گزارش ہوگی کہ یہ جو ہمارے سوشل میڈیا کے لوگ ہیں ان سے بھی گزارش ہوگی اور میری آخری گزارش اپنے وزیر اعظم صاحب سے ایک ہوگی کہ وزیر اعظم صاحب یہاں کے جو لوگ پی آئی ڈی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں یہ ٹوٹل سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہیں اور آپ کی حکومت کو بدنام کر رہے ہیں اور سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں جو لوگ کمنٹس کرتے ہیں ان کو بعد میں فون کیا جاتا ہے کہ آپ اپنا کمنٹس کو ڈیلیٹ کریں. آر ایس ایف کسی کو آر ایس ایف کسی کو کبھی پیچھے نہیں ہو جائے گی اور ان شاء اللہ ابھی اس کے بعد آئیں گے کے حوالے سے اور ان سے بتائیں گے کہ اگلا لائن کیا ہوگا.